الرحمن الرحیم، آج ہم چھت کے اوپر پی وی سی پیپ ڈالیں گے۔ یہ ٹی آر گارڈروں والی چھت ہے، لینٹر نہیں ہے۔ تو مارکنگ وغیرہ کرنے کے بعد سب سے پہلے ٹیلوں کے اندر سوراخ کر لیں، اور یہ چین باکس 3 انچ والا لگا دیں، اور یہ ایلبو ہے۔ ایلبو لگانے سے پہلے کیا کریں، ٹیپ لگا لیں، ٹیپ اچھی طرح لگائیں تاکہ لیکیج وغیرہ بھی نہ ہو اور ایلبو نکلے بھی نہ پیپ۔ تو ابھی فی الحال ہم اینٹ رکھ رہے ہیں تاکہ ہلے نہ اپنی جگہ سے، جب تک مکمل فٹنگ نہیں ہو جاتی۔ تو کاٹنا بھی احتیاط سے چاہیے، پیمپ بہت مہنگے ہیں، عام غریب آدمی کے بس کی بات نہیں ہے۔ بعض اوقات یہ اندر سے ڈھیلے ہوتے ہیں، سائز ان کا لوز ہوتا ہے۔ تو آپ پہلے دو یہ دیکھیں ٹیپ لگا لیں ہلکی سی، اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر اچھے طریقے سے ٹیپ کر دیں۔ ٹیپ کرنے کا فائدہ یہ ہے، ایک تو یہ ہلے گا نہیں پیمپ، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر بارش وغیرہ کا پانی بھی نہیں جائے گا۔ تو یہ دونوں طرف سے پہلے پیمپ ڈال لیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی نہیں لگ رہی تو کوئی بات نہیں ہے، پہلی دفعہ ویڈیو بنا رہا ہوں، تو انشاءاللہ کوشش کریں گے اچھی کوالٹی ویڈیو بنانے کی۔ تو بعض اوقات یہ شاپر جب پھاڑ دیں تو اس کا احتیاط کرنا چاہیے۔ جب یہ فٹنگ وغیرہ کر لیں گے تو یہ چین باکس کے سائڈوں پہ سیمنٹ لگا دیں گے تاکہ ٹیلوں کے جو خلا ہے وہ نہ باقی رہے، اور اس کے اوپر شاپر کا خاص خیال رکھنا ہے، شاپر ڈبل لازمی کرنا ہے تاکہ بارش وغیرہ آئے تو یہ جو ہے نا لیکیج وغیرہ چھت کے اوپر نہ ہو۔ تو باقی کوئی اچھی بات ہو اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، کوئی کمنٹ بھیج دیں کوئی اچھا سا۔ میں الیکٹریشین تو نہیں ہوں، بہرحال میری فیلڈ ہے آپ کو تھوڑا بہت آگاہ کرنا۔ تو اس کے اوپر پھر مٹی آ جائے گی، مٹی کے اوپر بے شک ڈبل فرش کر لیں، چاہے گارے کی لپائی کرتے ہیں۔ اکثر زیادہ تر لوگ تو مٹی کی لپائی کر دیتے ہیں اکثر دیہاتوں وغیرہ میں، اور شہر میں جو ہے نا فٹنگ وغیرہ جو ہے نا سیمنٹ سے ڈبل ٹسو لگا کر ڈبل فرش کر دیتے ہیں، پکا فرش لگا دیتے ہیں۔ تو ان باتوں کا خاص خیال رکھیں، چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہوتی ہیں، مسٹیک ہوتی ہیں، اور بچتے رہیں گے تو آپ کا بھی فائدہ ہے، مستری حضرات کا بھی فائدہ ہے، اور سب کا فائدہ ہے، اور آنے والے فیوچر کا بھی وقت کا بھی فائدہ ہے۔ جب بارش وغیرہ آتی ہے، چھوٹی لیکیج بھی ہو جائے تو بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو بہت شکریہ آج کی اس ویڈیو کا۔